مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور سابق وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد کی ضمانت منسوخی کیس کی سماعت کرنے والا سپریم کورٹ کا بینچ ٹوٹ گیا۔ نئے بینچ کی تشکیل کے بعد دوبارہ سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں شہباز شریف اور فواد حسن فواد کی ضمانت منسوخی کے لیے نیب کی اپیل پر سماعت مقرر تھی۔ تاہم مقدمے کی سماعت کرنے والے بینچ کے رکن جسٹس یحییٰ آفریدی نے بینچ میں بیٹھنے سے معذرت کر لی۔ ان کی جانب سے موقف اپنایا گیا کہ فواد حسن فواد ان کے جاننے والے ہیں، ایسے میں مقدمے کی سماعت نہیں کر سکتا۔ بینچ ٹوٹنے کے باعث مقدمے کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ نئے بینچ کی تشکیل کے بعد کیس دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔